बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, दूर व नज़दीक, पाकिस्तान में हों, पाकिस्तान से बाहर, अमेरिका में, कनाडा में, न्यूजीलैंड में, बरतानिया में, स्पेन में, इटली में, इंडिया में, जहाँ जहाँ भी आप हैं, अख्तर अब्बास की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। जो आदाब अर्ज़ और बाकी मैं कहूँगा तो फिर बाद लोग बाकी नाराज़ होने लगते हैं। ओके, एक लफ्ज़ आपने सुना होगा ज़िंदगी में, वो कहते हैं प्राइम टाइम। ये लफ्ज़ फ़ौरन सुनने के बाद आपके दिल में क्या ख़्याल आता है? एक प्राइम टाइम वो होता है जिसमें इश्तिहार महंगे हो जाते हैं। एक प्राइम टाइम वो होता था जो पीटीवी का होता था, या हमारे जो मौजूदा चैनल्स हैं, जिस वक्त ये सबसे ज़्यादा इनके ख़बरों वाले प्रोग्राम देखे जाते थे, अब नहीं देखे जाते, या जिस वक्त ये बहुत बहस करते थे, लड़ते थे, बदतमीज़ी, बदतहज़ीबी, वो सारी अब बर्दाश्त नहीं होती, लोगों ने देखना बंद कर दिया। तो दैट वाज़ द प्राइम टाइम। पर मैं जो आपसे इस वक्त प्राइम टाइम की बात करने लगा हूँ, ये वो प्राइम टाइम है जो इंसान की ज़ात का, उसके जिस्म का होता है। साइंस ये कहती है कि ये प्राइम टाइम वो होता है जिसमें अगर आप ज़रा फोकस कर लें तो आपकी एबिलिटी, आपकी टेंडेंसी, आपका हाफज़ा, इन सब की जो शरह है वो आम शरह से दुगना, समटाइम 4 गुना हो जाती। यानी जो चीज़ आप आमतौर पे 1 घंटे में याद करते हैं, मेमोराइज़ करते हैं, अगर आपको अपने प्राइम टाइम का इल्म हो तो वो उससे चौथाई टाइम में याद हो जाती। जिसने ये तजुर्बा करके कभी देखा हो, वो अपने प्राइम टाइम को जानता हो, वो बहुत फ़ायदे में रहता है। मैं आपको मज़े की बात बताऊं, जिन दिनों मैं एफएससी कर रहा था तो मेरे वालिदैन और जो ज़ाहिर वो चाहते थे मैं पढ़ा करूं, तो बहन चौकीदार के तौर पे काम करती थी, रिपोर्टिंग जो स्पाइंग होती है वो उसके ज़िम्मे होती थी। अब्बा अम्मा ने इसके ज़िम्मे नहीं लगाया था, बट उसने अपने ज़िम्मे खुद ही ले लिया था। ये एक बहुत ही नापसंदीदा काम होता है जो आप अपने ज़िम्मे खुद ले लेते हैं, बहन भाइयों की जासूसी करके। और ये जासूसी करके आमतौर पे उनकी कोई अच्छाई मुराद नहीं होती, उन्हें लेट डाउन करना मुराद होता है। तो ज़ाहिर है फिर आपको बरसों ये याद रहता है, उसका जो सत है, उसकी जो फीलिंग है, उसका जो एहसास है, वो आपको तंग करता रहता है। ओके, होता ये था कि मैं उनके सामने चारपाई पे बैठ जाता था, अपने सामने वो जो गोल गद्दा है वो रखता, उस पर किताब खोलता और सर झुका के पढ़ना शुरू करता। मेरा ख्याल है हद या 4 या 5 मिनट के बाद मैं सो जाता था। और चूँकि मैं थोड़ा सियाना था तो रुख टेढ़ा करके बैठता था, जहाँ दरवाज़े से देखने वाले को यही लगता था कि बहुत ज़ौक़ व शौक़ से पढ़ रहा है। और हद ये होती कि पढ़ते पढ़ते, यानी सोते सोते, जब सर किताब को लगने लगता तो फिर जासूसा को पता चलता कि भाई साहब तो मज़े से सो रहे हैं। कभी कभी तो वो अब्बा को बुला के ले आती और अम्मा को बुला के ले आती, तो पर्दा फाश हो जाता है। लेकिन मैंने जो आपसे इस वक्त बता रहा हूँ कि अगर ये मुझे इल्म होता कि मेरा प्राइम टाइम क्या है, तो मैं कभी ये गलती ना करता। अपने बच्चों को भी और अपने आप को भी इस पर थोड़ा सा वक्त लगाइए। साइंस ये कहती है कि प्राइम टाइम हर आदमी की ज़िंदगी में जो घंटे होते हैं उसमें आपका दर्जा हरारत बढ़ जाता है, आपका फोकस बढ़ जाता है। और जो बाज़ माहिरीन है वो तो ये कहते हैं कि आप अपने अंडर आर्म्स में वो रखिए थर्मामीटर दिन के मुख्तलिफ़ औकात में। जब उसका 1 जो दर्जा है वो बढ़ जाता है, कुछ का फजर के बाद बढ़ता है, कुछ का रात को देर गए बढ़ता है, कुछ का सुबह अलग सुबह बढ़ता है 4 बजे, वो नमाज़ों से पहले उठ के बैठे होते हैं, कुछ का शाम को होता है। जिसकी ज़िंदगी में ये प्राइम टाइम का उसको अंदाज़ा हो जाए, तो उस वक्त वो जो किताब पढ़े, उस वक्त वो जो लिखेगा, उस वक्त जो याद करेगा, वो बाकी औकात की निस्बत बहुत ज़्यादा उसको मिलेगा आउटपुट। इसी बात को, अच्छा, प्राइम टाइम की जो 2-3 खूबियाँ और भी हैं। प्राइम टाइम में आपका फोकस आसपास का नहीं बिगड़ना चाहिए। लाइक मैं जब आपसे बात कर रहा होता हूँ, ये हमारा प्राइम टाइम है, ये दिन में नहीं आता, ये रात गए आता है। हमारे जिस जगह हम रिकॉर्डिंग करते हैं, यहाँ बिल्कुल साथ का जो दरवाज़ा है वो कभी कभी चूँ चाँ की जब खुलेगा तो आवाज़ देगा। अब इनफैक्ट दरवाज़ा जो आवाज़ नहीं दे रहा होता, वो आपकी तवज्जो चाह रहा होता कि भाईजान काफ़ी दिन हो गए, काफ़ी महीने हो गए, मेरी तरफ किसी ने तवज्जो नहीं दी। तो अभी रिकॉर्डिंग से ज़रा पहले मैं उसके पास गया, उसका मैंने हाल चाल पूछा, तो उसने कहा कि जी इतने दिनों से मुझे किसी ने ऑयलिंग नहीं की। तो मेरे पास उस वक्त जो दस्तयाब था वो मेरा पसंदीदा आलमंड ऑयल था। मैंने वो उठाया, टिशू को लगाया, और जहाँ से आवाज़ें आ रही थीं तो वहाँ पे मैंने उसको ऑयलिंग कर दी, दोनों साइडों से, दाएं भी और बाएं भी। तो अब वो आवाज़
نہیں کر رہا. اس وقت ہم ریکارڈنگ پہ ہیں تو اس کی آواز نہیں آ رہی, ورنہ کوئی بھی کھولتا, حالانکہ دور ہے لیکن ہم کو آواز ضرور آ جاتی تھی. پرائم ٹائم کے آس پاس کوئی چیز بھی آپ کو ڈسٹرب کر سکتی ہے اور آپ کا فوکس خراب کر سکتی ہے. لائک میری زندگی میں جو میرا فوکس خراب کرنے کی بہت بڑی وجہ کتابوں کی ڈسٹنگ ہوتی ہے. یعنی جب میں پڑھنے بیٹھتا تھا تو جو آس پاس کتابیں بے ترتیبی سے پڑھی ہیں, مجھے اسی وقت یاد آتا تھا کہ ان کو ٹھیک کرنا ہے. اب سوچئے ایون فائنل ایگزام کے پیپروں کے دوران بھی میں پڑھنا چھوڑ کے ایک دم دائیں دیکھتا بائیں دیکھتا اور لگتا کہ یہ چیز ٹھیک ہونے والی ہے, یہاں کاغذ بہت سارے پڑے ہیں تو میں ان کو ٹھیک ترتیب سے کرنے لگ جاتا. یہ سوچے بنا کہ کتنا امپورٹنٹ ہے یہ وقت اور کتنا امپورٹنٹ ہے اس وقت کا ٹارگٹ. پرائم ٹائم سے پہلے یہ طے کرنا بہت لازم ہے کہ آپ کا اس وقت کا ہدف کیا ہے. اگر یہ کلیئر ہو کہ مجھے اتنی دیر میں یہ کرنا ہے تو اب آپ کے لیے کلیئرٹی ایک بہت بڑا ایسٹ بن جائے گا. دوسرا, آپ یہ طے کر لیتے ہیں کہ مجھے اتنی دیر میں لمبے گھنٹوں نہیں بیٹھنا چاہیے, نہ بیٹھا جا سکتا ہے. اس بارے میں نے زندگی سے یہ سیکھا کہ آپ کو 1-8 گھنٹے کی بھی سیٹنگ کے دوران 1 دفعہ 2 دفعہ اٹھنا چاہیے, اپنی جگہ سے ٹہلنا چاہیے. سم ٹائم آپ اندازہ کریں کہ چونکہ جو میرے سیشن ہیں کاؤنسلنگ کے یہ 1 سے 2 گھنٹے کے ہوتے ہیں, تو آدھے گھنٹے بعد میں لازماً اپنی سیٹ سے اٹھ کے, شروع میں تو جو کلائنٹ ہے وہ پریشان ہو جاتے تھے کہ سر اٹھ کے کھڑے کیوں ہو گئے, تو میں پھر وہاں ٹہلنے لگ جاتا تھا, اور ساتھ ساتھ فوکس انہی کی بات پہ. آپ کا جو جسم ہے اس کو بھی راحت چاہیے ہوتی ہے. جب راحت چاہیے ہوگی تو پورا اٹینٹیو ہوگا, ادروائز آپ کی اٹینشن کہیں اور چلے جائے گی. پرائم ٹائم وہ وقت ہے جس میں آپ کی توجہ کو مرتکز ہونا ہے, فوکس ہونا ہے. آبجیکٹو پہلے طے ہے, فوکس اس کے بعد آپ نے طے کر لیا. تیسرا, یہ یاد رکھیے گا وقت پورا کرنا امپورٹنٹ نہیں ہے. بہت سے لوگ ہیں, لاکھوں لوگ ہیں جو صبح 9 سے 4-5 تک کام کرتے ہیں اور اللہ کے فضل سے کوئی کام نہیں کرتے. ان کی زندگی کا یہ جو ورکنگ آ رہا ہے یہ پرائم ٹائم نہیں ہوتا, یہ ایک سر پہ پڑا ہوا عذاب ہوتا ہے جو انہوں نے بھگتنا ہوتا ہے. انہوں نے کچھ اچھا کام کرنا ہے وہ گھر جا کے کریں گے, ایون دفتر کا سامان اٹھا کے گھر لے جائیں گے کہ میں رات کو اس کو کروں گا. اللہ کے بندو, اس وقت تمہیں کیا ہوتا ہے, اس وقت کام کیوں نہیں کرتے؟ تو آپ جو پڑھ رہے ہو, آپ جو پڑھ چکے ہو, اور آپ جو گھر کی مالکن ہو اور گھروں میں ہو, اپنی زندگی کے کچھ کاموں کو جو بہت سلیقے سے طریقے سے کرنے والے ہیں, جو تھاٹ فل جس کے ہونا چاہیے. تھاٹ فلنس کبھی نہیں آتی عام وقت میں رش کے بیچ میں ٹی وی لگا کے فونوں کی گھنٹیاں بجتی ہوئی, جب بھی آپ اپنے آپ کو باقی چیزوں سے آئسولیٹ کرتے ہیں اور جو ڈسٹربنگ چیزیں ہیں ان کی ڈسٹربنس کو کم کر لیتے ہیں. پچھلے دنوں ہمارے دوست ہیں خواجہ مظہر نواز ملتان میں, وہ اپنے ایک دوست کے ساتھ گھر لے کے گئے جو وہاں یونیورسٹی میں پروفیسر تھے, اور انہوں نے ہمارا کھانا کیا تھا. تو انہوں نے اپنا گھر دکھایا, نیا گھر تھا, اور نئے گھر میں ایک کمرہ ایسا تھا کہ جس کے اندر جائے نماز بچھے ہوئے تھے اور قرآن پاک پڑھے ہوئے تھے اور ایک کرسی تھی, بہت ہی کمفرٹیبل اور ایزی ماحول. آپ یقین کریں اب اس بات کو کافی عرصہ ہو گیا ہے, لیکن وہ پورا منظر آج بھی میری آنکھوں میں جمع ہوا ہے. میں بہت شدت سے یہ خواہش کرتا ہوں کہ عبادت کے لیے بھی تو پرائم ٹائم ہونا چاہیے. انہوں نے اپنے گھر میں اس کمرے کو مختص کیا عبادت کے لیے کہ جس نے بھی نماز پڑھنی ہے وہ وہاں آ کے پڑھے گا. اچھا نماز پڑھے گا تو اس کا جی چاہے گا کہ 10 منٹ اور بیٹھے, قرآن پاک اٹھائے گا تو وہ پڑھے گا. نیچے بیٹھا بیٹھا تھک گیا تو چیئر از اویلیبل, اسٹول بھی تھا وہ بھی اویلیبل, جو نیچے کارپیٹ تھا وہ اس کے نیچے فوم تھی, یعنی آپ سجدے میں جاؤ تو آپ کے گھٹنے چھلیں گے نہیں اور آپ آرام سے لمبا سجدہ بھی کرو. خاتون حضرات, کبھی آپ نے اس لمبے سجدے کا مزہ لیا ہے جس میں آپ کا سر اور ناک آپ زمین پہ رکھے بھول جاتے ہیں, پھر جب یہاں جلن ہونے لگتی ہے تب آپ کو یاد آتا ہو مائی گاڈ میں تو لمبے سجدے میں ہوں, پر اگر نیچے سافٹ جگہ ہو تو پھر آپ کو یہ سجدہ اور لمبا ہو جائے گا. یہ میرے رب سے ملنے کا پرائم ٹائم ہوتا ہے. یہ آپ کا دل کو, اس کی قدرت کو, اس کی محبت کو چھونے کا پرائم ٹائم ہوتا ہے. یعنی جو نمازیں ہم پڑھتے ہیں یا جو سجدے ہم کرتے ہیں بے روح, شاید بے وقت تو نہ ہوں, اللہ ان کو بھی وقت دیتا ہے, پر اس خوش بخت کی طرح جس نے اپنی عبادت کو بھی ایک پرائم ایریا دے دیا اور اسے آس پاس کی چیزوں سے, یعنی میں نے وہ عمر بھی گزاری, وہ زندگی بھی گزاری کہ ٹی وی ہم بند نہیں ہونے دیتے تھے. ڈرامہ چل رہا ہوتا تھا, چونکہ نماز کا وقت ہوتا تو فٹافٹ باندھ لیتے, تو الحمدللہ بھی پڑھی جا رہی ہوتی تھی تو کان میں ساتھ ساتھ وہ ڈائلاگ بھی آ رہے ہوتے تھے. اگر کوئی بند کرنے کی کوشش کرتا تو اس وقت بھی کر دیا جاتا, تو تب زندگی میں پرائم ٹائم نہیں آتا, نہ محبت کا, نہ سوچنے کا,
نہ عبادت کا نہ لذت کا. جب بھی آپ فوکسڈ ہوں گے، جب بھی آپ ٹارگیٹڈ ہوں گے، جب بھی آپ آئسولیٹڈ ہوں گے تو آپ کی زندگی کا پرائم ٹائم بڑھ جائے گا. جن کو اور اس موضوع پہ پڑھنا ہے وہ ڈھونڈیں ذرا کہ پرائم ٹائم کے بارے میں دنیا بھر کے ماہرین نے کیا کیا لکھا ہے، تو کچھ چیزیں آپ کو وہاں سے اور بھی مل جائیں گی. اختر عباس کو اجازت دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.